पंजाब में पीर से पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पहिया चल पड़ेगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के समरात भी आवाम तक पहुंचेंगे। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान एसओपीज पर इत्तेफाक। एसी बसों के किरायों में 18% कमी की जाएगी। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं शहरों के दरमियान पब्लिक ट्रांसपोर्ट तयशुदा एसओपीज के तहत खोलने का फैसला किया है। सरकारी मुलाजमीन के लिए बड़ी खुशखबरी। पंजाब हुकूमत का ईद पर एक हफ्ते की तातीलात देने का उसूली फैसला। 25 से 31 मई तक छुट्टियां होंगी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास में मंजूरी दी जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा में पीर से पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुल जाएगी। मशीर इत्तलात अजमल वजीर कहते हैं ट्रांसपोर्टर्स पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का फायदा अवाम तक पहुंचाएंगे। अवाम की जिम्मेदारी है नरमियों का गलत फायदा ना उठाएं। सूबे में हजाम की दुकानें जुमा, हफ्ता और इतवार को भी खुली रहेंगी। आधा तीतर आधा बटेर समझ से बाहर। बसों और जहाजों को सूबे इजाजत दे रहे हैं, ट्रेन को नहीं। शेख रशीद कहते हैं हमें पीर तक ट्रेन चलाने की इजाजत दी जाए, वरना रश इतना हो जाएगा कंट्रोल नहीं हो सकेगा। इजाजत ना मिली तो लोगों के पैसे वापस कर देंगे। पीआईए का अंदरूने मुल्क फिजाई ऑपरेशन जुज़वी तौर पर बहाल। कराची से लाहौर और इस्लामाबाद के लिए परवाजें रवाना हुई। कौमी एयरलाइन के तमाम तैयारों को उड़ान भरने से पहले डिसइंफेक्ट किया जा रहा है। समाजी फासलों की पाबंदी, मास्क और सैनिटाइजर्स का भी इस्तेमाल। बलोचिस्तान हुकूमत का एसओपीज पर अमल दरामद ना करने वालों की गिरफ्तारी। मुकदमा दर्ज करने का फैसला। सूबाई वज़ीर दाखिला मीर ज़ियाउल्लाह लांगू कहते हैं लॉकडाउन में नरमी के बाद अवाम और दुकानदारों की जानिब से एसओपीज पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। अवाम को अज खुद एसओपीज पर अमल करना होगा। हुकूमत को सख्ती करने पर मजबूर न करें। सख्त लॉकडाउन की सख्त खिलाफ वर्जियां। लाहौर में लॉकडाउन के दौरान भी कारोबार जारी। चुंगी अमर सिद्धू बाजार में 58 दुकानें सील, 11 दुकानदार गिरफ्तार। फैसलाबाद में भी दुकानदारों ने एसओपीज की धज्जियां बिखेर दी। कई मकामात पर दुकानें खोल ली गईं। छोटी ईद के बाद गिरफ्तारियां दोनों तरफ से होंगी। 31 जुलाई तक नैब झाड़ू फेर देगा। शेख रशीद का बड़ा दावा। कहते हैं शहबाज शरीफ अपने जाल में खुद ही फंस गए। अपना सॉफ्टवेयर बदला तो ही बच सकते हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी कहीं नहीं खड़ी। इमरान खान 5 साल पूरे करेंगे। इमरान खान के दौर में सवाल ही पैदा नहीं होता कि खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कानून पर कोई असर हो। महकमा मौसमियात ने वजारत मजहबी उमूर की एक न मानी। रोयत हिलाल कमेटी का चांद की पेशगोई न करने का मुतालबा भी नजरअंदाज कर दिया। शवाल का चांद नजर आने की पेशगोई कर दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक शवाल 1441 हिजरी का चांद 22 मई की रात पैदा होना शुरू हो जाएगा। 29 रमजान को चांद नजर आने का इम्कान कम है। 24 मई को चांद नजर आने के कवी इम्कानात हैं। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में फसलों के दुश्मन टिड्डी दल के हमले। खानेवाल, मुजफ्फरगढ़, अलीपुर में टिड्डी दल ने तबाही मचा दी। फसलों और बागात को बड़े पैमाने पर नुकसान। टिड्डी दल के झुंड कबीरवाला शहर में भी दाखिल। झंग के इलाके अहमदपुर स्याल और शोरकोट में भी टिड्डी दल का हमला। फसलों को चट करना शुरू कर दिया। खिलाफ ज़ाबिता तैनात अफसरान की गुमराह कुन रिपोर्ट पर एक्शन। वजारतों और डिवीजन्स ने तस्दीक शुदा रिपोर्ट्स काबीना डिवीजन में जमा करवा दी। मुख्तलिफ इदारों में 75 से ज्यादा अफसरान खिलाफ ज़ाबिता तैनात किए गए। ज़राए के मुताबिक खिलाफ ज़ाबिता तैनात अफसरान से मनपसंद फैसले करवाए गए।
कोरोना वायरस अज खुद नोटिस 18 मई को समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के लिए नया बेंच तश्कील दे दिया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद बेंच की सरबराही करेंगे। जस्टिस उमर अता बंदियाल और जस्टिस सज्जाद अली शाह की अदम दस्तयाबी पर नया बेंच तश्कील दिया गया। उधर विफाकी और पंजाब हुकूमत ने रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी। कराची में एफआईए काउंटर टेररिज्म विंग की बड़ी कार्रवाई। स्पेशल ब्रांच पुलिस का एएसआई गिरफ्तार। एफआईए के मुताबिक एएसआई मुसव्विर नकवी रॉ स्लीपर सेल का अहम रुकन 2008 में ट्रेनिंग के लिए भारत भी जा चुका है। मुलजिम टारगेट किलिंग और दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्विस, एयरपोर्ट पर साथियों की आमदोरफ्त में सहूलतकारी भी करता था। ताल्लुक MQM लंदन से है। कराची वालों को कोई अनजाना खौफ है या पुलिस पर अदम एतमाद? किसी भी वारदात के बाद शहरी शिकायत तो करते हैं मगर मुकदमात दर्ज करवाने से गुरेजा हैं। कराची पुलिस के व्हाट्सएप नंबर पर रमा साल अब तक 4821 शिकायत आईं। शहरियों की अक्सरियत ने शिकायत के बाद मुकदमात दर्ज करवाने में दिलचस्पी ही नहीं ली। हैं आम आदमी की मुआशी मुश्किलात का एहसास करते हुए लॉकडाउन में नरमी की है। कोरोना के खतरात बदसूर मौजूद हैं, सबको एहतियात और जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। SOPs पर अमल दरामद न करने पर कार्रवाई की जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज और मैं हूं रुखशान मीर। दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल न्यूज स्टूडियोज में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, बड़ी खबर यह है कि सोमवार से पंजाब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पहिया चल पड़ेगा। SOPs क्या होंगे बताएंगे इस बुलेटिन में। और मैं हूं आपके साथ उन्जला इरफान। बुलेटिन का आगाज इसी अहम खबर के साथ कि पंजाब में फिर से पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पहिया चल पड़ेगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के समरात भी आवाम तक पहुंचाए जाएंगे। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान SOPs पर इत्तेफाक हो चुका है। AC बसों के किरायों में 18% कमी भी कर दी जाएगी। आपको अहम खबर से आगाह कर रही हैं कि पंजाब में पीर से पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पहिया चल पड़ेगा और इसी हवाले से पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों में कमी के समरात भी आवाम तक ऐसे ही पहुंचाए जाएंगे, जबकि हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान SOPs पर भी इत्तेफाक कर लिया गया है और इस दौरान SOPs को फॉलो करना पड़ेगा। SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी, जबकि AC बसों के किरायों में 18% कमी भी कर दी गई है और इसके साथ ही पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों में जो कमी आई है उसके समरात भी आवाम तक ऐसे ही पहुंचाए जाएंगे। साथ ही साथ हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान SOPs पर इत्तेफाक राय भी हो गया है। और अहम खबर यह भी है कि हुकूमत पंजाब की जानिब से सरकारी मुलाजमीन को खुशखबरी। पंजाब हुकूमत का 1 हफ्ते की तातीलात देने का उसूली फैसला। ईद तातीलात की तजवीज़ वज़ीर आला पंजाब को पेश की जाएगी। 25 मई बरोज पीर से 31 मई इतवार तक छुट्टियां होंगी। एक अहम खबर है जिसके मुतालिक आपको अपडेट कर रही हैं कि हुकूमत पंजाब की जानिब से सरकारी मुलाजमीन को खुशखबरी सुना दी गई है। पंजाब हुकूमत का 1 हफ्ते की तातीलात देने का उसूली फैसला सामने आया है और ईद तातीलात की तजवीज़ वज़ीर आला पंजाब को पेश की जाएगी। और नाज़रीन, वज़ीर रेलवे का ईद के बाद नैब का झाड़ू फिरने का दावा। कहते हैं छोटी ईद के बाद गिरफ्तारियां दोनों तरफ से होंगी। शहबाज शरीफ के लिए लॉकडाउन नहीं, लॉकअप होगा। ट्रेनें चलाने के लिए हमारे SOPs तैयार हैं। इजाजत मिले तो कल ही ट्रेनें चला देंगे। जैसे हालात हैं, डर रहे हैं रेलवे कहीं दिवालिया ना हो जाए। नाज़रीन, ईद के चांद की बात करें तो महकमा मौसमियात ने वजारत मजहबी उमूर की एक नहीं मानी। रोयत हलाल कमेटी का शवाल का चांद की पेशगोई न करने का मुतालबा नजरअंदाज कर दिया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शवाल 1441 हिजरी का चांद 22 मई की रात पैदा होना शुरू हो जाएगा और 29 रमजान को चांद नजर आने का इम्कान कम है। उधर शवाल का चांद देखने के लिए रोयत हिलाल कमेटी का इजलास कब होगा, इस हवाले से मजीद जान लेते हैं। इस्लामाबाद से मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे फहीम अख्तर। जी फहीम अख्तर, बताइएगा इजलास कब होने वाला है?
دیکھیں، شوال کا چاند دیکھنے کے لیے جو مرکزی روت ہلال کمیٹی ہے اس کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، اور وزارت مذہبی امور کے مطابق جو مرکزی روت ہلال کمیٹی کا اجلاس ہے مفتی مجیب الرحمان کی زیر صدارت 29 رمضان المبارک 23 مئی کو کراچی میں ہوگا، جبکہ دونوں روت ہلال کمیٹیوں کے جو مقررہ کے اجلاس ہیں وہ مقررہ مقامات پر ہوں گے، جبکہ روت ہلال کمیٹی نے محکمہ موسمیات کو عید کے چاند یعنی کہ شوال کے چاند کی پیشن گوئی سے بھی روک دیا ہے، اور وزارت مذہبی امور کے ذریعے محکمہ موسمیات کو ایک مرافقہ ارسال کیا گیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ محکمہ موسمیات کو چاند کے متعلق کسی قسم کی پیشن گوئی کرنے سے روکا جائے، کیونکہ اگر محکمہ موسمیات پیشن گوئی کرتا ہے تو اس سے قوم میں تقسیم پیدا ہوتی ہے، جیسے کہ ماضی میں بھی رمضان المبارک کے چاند کے اوپر بھی قوم تقسیم ہوئی اور خیبر پختونخوا کے کئی اضلاع میں روزے رکھے گئے۔ تو اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے روت ہلال کمیٹی کی جانب سے کہ چاند کے لیے صرف اور صرف محکمہ موسمیات روت ہلال کمیٹی کی معاملت کرے، اور جو چاند کی اگر شہادتیں موصول ہوتی ہیں تو اس کا اعلان بھی مفتی مجیب الرحمان کراچی میں کریں گے۔ ٹھیک ہے، قوم کو تفریق نہیں کرنا، متحد رہنا ہے۔ فہیم اختر، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اور ناظرین، وفاقی حکومت نے عید پر 7 چھٹیوں کی تجویز صوبوں کو بھجوا دی ہے۔ جمعۃ الوداع اور نماز عید سے متعلق تجاویز بھی صوبوں کو ارسال کر دی گئی ہیں۔ مساجد میں جمعۃ الوداع کی محدود اجتماعات کی تجویز بھی دے دی گئی ہیں۔ وفاقی حکومت نے عید پر 7 چھٹیوں کی تجویز صوبوں کو بھجوا دی ہے اور جمعۃ الوداع اور نماز عید سے متعلق تجاویز بھی صوبوں کو ارسال کر دی گئی ہیں۔ بات کریں گے وقاص باقر، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقاص، بتائیے گا، چھٹیوں سے متعلق تجاویز صوبوں کو بھجوا دی گئی ہیں، حتمی اعلان کب تک ہو جائے گا؟ جی بالکل، وفاقی حکومت کی جانب سے کورونا وائرس کی صورتحال اور لاک ڈاؤن کے حوالے سے مختلف تجاویز NCOC میں زیر غور ہیں، اور صوبائی حکومتوں کو کچھ تجاویز وفاقی حکومت کی جانب سے ارسال کی گئی ہیں، جس میں نماز عید کے اجتماعات، جمعۃ الوداع کے اجتماعات اور وفاقی حکومت کی جانب سے عید کے موقع پر تعطیلات کے حوالے سے ہیں۔ اس حوالے سے جو صوبائی حکومتوں کو تجاویز ارسال کی گئی ہیں اس میں وفاقی حکومت کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ وفاقی حکومت 25 مئی سے جو عید کی تعطیلات کا اعلان کرنا چاہتی ہے، اور 7 روز سے ملک بھر میں عید کے موقع پر تعطیلات ہوں گی۔ تو صوبائی حکومتوں سے کوئی کہا گیا ہے کہ وہ اس ضمن میں تجاویز دے کہ ان 7 روز کی تعطیلات کے دوران کون کون سے کاروباری سرگرمیوں اور عوامی سرگرمیوں پر پابندی رکھی جائے اور کون سے کھلے رکھے جائیں۔ اس حوالے سے وفاقی حکومت کی جانب سے صوبوں کو یہ تجویز بھی دی گئی ہے کہ جمعۃ الوداع کے اجتماعات کے لیے الگ ایک ساتھ نماز کی ایک ادائیگی کی جائے تاکہ لوگوں کا رش کم ہو، جبکہ عید کے اجتماعات کے حوالے سے بھی وفاقی حکومت کی جانب سے جو تجاویز زیر غور ہیں ان میں یہ شامل ہے کہ کچھ کھلے مقامات پر عید کی نماز کی اجتماعات کی اجازت دی جائے۔ اور ناظرین، اہم خبر یہ بھی ہے کہ کورونا وائرس کے پیش نظر وینٹیلیٹرز کی بڑی تعداد میں موجود، ملک بھر میں صرف 17% وینٹیلیٹرز استعمال کے قابل ہیں۔ وزارت صحت کی وینٹیلیٹر سے متعلق رپورٹ 92 نیوز نے حاصل کر لی ہے، اسی پر ڈیٹیلز لیں گے۔ حسین احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسین، بتائیے گا کس صوبے میں کتنی تعداد موجود ہے وینٹیلیٹرز کی؟ جی بالکل، وزارت صحت کی جانب سے جو ہے وہ تازہ رپورٹ جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، اور بتایا گیا کہ ملک بھر میں 2356 وینٹیلیٹر جو ہے موجود، جن میں سے 702 وینٹیلیٹر کورونا کے مریضوں کے لیے، جبکہ 349 جو ہے وہ دیگر مریضوں کے لیے ہیں۔ ملک بھر میں 1888 وینٹیلیٹر جو ہے وہ خالی ہیں، وہ ابھی تک ان کا استعمال نہیں ہو سکا ہے، اور کافی خاصی تعداد جو ہے وینٹیلیٹر کی موجود ہے۔ پنجاب میں 1321 وینٹیلیٹر موجود ہیں، جبکہ استعمال جو ہو رہے ہیں وہ صرف 37% ہیں۔ سندھ میں 501 وینٹیلیٹر ہیں، جبکہ ان کا جو استعمال ہو رہا ہے ان میں صرف 29% ہیں۔ بلوچستان میں 61 وینٹیلیٹر موجود ہیں اور سارے ہی خالی ہیں، ان پر کوئی مریض جو ہے وہ ابھی تک نہیں ہے۔ اسی طرح KPK میں 192 وینٹیلیٹر ہیں، جن میں سے 40% جو ہے وہ استعمال نہیں ہوئے ہیں، 60% جو ہے وہ زیر استعمال ہیں، جبکہ گلگت بلتستان میں 11 اور گلگت میں اور آزاد کشمیر میں 11 اور گلگت میں 9 وینٹیلیٹر جو موجود ہیں وہ خالی ہیں، ان پر کوئی جو ہے وہ مریض نہیں ہے۔ گزشتہ ہفتے جو ہے وہ سندھ میں جو ہے وہ ایک شکایت آئی تھی کہ وینٹیلیٹر کی کمی کی وجہ سے ایک ڈاکٹر کی جو ہے وہ موت واقع ہوئی ہے، لیکن وزارت صحت کی رپورٹ نے جو ہے وہ یہ انکشاف کیا ہے کہ سندھ میں جو وینٹیلیٹر موجود ہیں وہ 501 ہیں، لیکن صرف جو استعمال ہو رہے ہیں وہ صرف 29% ہیں۔ جی ٹھیک ہے حسین احمد، بہت شکریہ، آپ نے آگاہ کیا۔ ناظرین، پاکستان میں کورونا کے متاثرین میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے۔ ہیلتھ کیئر ورکرز پر بھی وار جاری ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں 65 ہیلتھ کیئر ورکرز متاثر ہوئے ہیں۔ ملک بھر میں کورونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 38,799 تک پہنچ گئی ہے۔ ایک دن میں 31 افراد جان سے گئے اور اموات کی تعداد 834 تک پہنچ گئی۔ اسی پر دیکھتے ہیں حسین احمد کی رپورٹ۔
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1581 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 14,201، سندھ میں 14,916، خیبر پختونخوا میں 5,678، بلوچستان میں 2,457، گلگت بلتستان میں 518، اسلام آباد میں 921، جبکہ آزاد کشمیر میں 108 کیسز اب تک رپورٹ ہو چکے ہیں۔ ملک بھر میں اب تک 3,59,264 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 14,878 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 10,880 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ کئی مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 31 افراد جہاں بحق ہو گئے، جس کے بعد وائرس سے جان کی بازی ہارنے والوں کی تعداد 834 ہو گئی۔ سندھ میں 255، پنجاب میں 245، خیبر پختونخوا میں 291، گلگت بلتستان میں 4، بلوچستان میں 31 اور اسلام آباد میں 7 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اب تک 462 اسپتالوں میں قائم قرنطینہ مراکز میں مریضوں کا علاج جاری ہے۔ ان اسپتالوں میں 7,295 بیڈز کا بندوبست کیا گیا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 65 نئے کیسز کے ساتھ کورونا وائرس سے متاثرہ ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل سٹاف کی تعداد 1,072 تک پہنچ گئی ہے۔ 60% of these infected health professionals, these are the doctors, with 33% کے قریب پیرامیڈکس اور 70 to 20% ہماری نرسنگ سٹاف اس کے ساتھ انفیکٹ ہو رہی ہیں۔ ڈاکٹرز انتقال کر گئے، شہید ہو گئے، ان میں تقریباً جو ہے وہ صرف ایک ڈاکٹر ہے جو کہ کووڈ پیشنٹ کو دیکھ رہا تھا، باقی سارے وہ ہیں جو نان کووڈ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اب تک 12 ڈاکٹرز طبی عملہ وائرس سے جان کی بازی ہار چکے ہیں، جبکہ 569 ڈاکٹرز، 167 نرسز اور 336 دیگر طبی عملے کے افراد متاثر ہو چکے ہیں۔ اور ابھی آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں۔ وزیر اطلاع شبلی فراز پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ یہ وہ وائرس ہے جس نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ پاکستان کوئی ایکسیپشن نہیں ہے، یہاں پہ بھی یہ وائرس اپنی تباہی پھیلا رہا ہے۔ اس وائرس سے نپٹنے کے لیے حکومت پاکستان پرائم منسٹر عمران خان کی قیادت میں ایک بڑا کمپریہنسو، ایک جامع روڈ میپ، پلان، اسٹریٹجی کے ساتھ اس کو بڑی کامیابی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ اس کو ہینڈل کیا جا رہا ہے۔ کورونا وائرس کی وجہ سے ٹرانسپورٹ آف لندن کا محکمہ مالی دباؤ کا شکار ہو گیا۔ کرایہ بڑھا کر 15 پاؤنڈ کر دیا گیا ہے اور اب پیر سے جمعے نہیں بلکہ ہفتے کے 7 دن کرایہ ادا کرنا ہوگا۔ ٹرانسپورٹ کے اوقات کار بھی صبح 6 سے رات 10 بجے تک کر دیے گئے ہیں۔ تفصیلات بیورو چیف UK غلام حسین اعوان کی رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں سیاحت کی پہچان لندن بھی کورونا کے معاشی وار سے نہ بچ سکا۔ میئر آف لندن نے شدید معاشی بدحالی کی وجہ سے ٹرانسپورٹ آف لندن کے کرایوں میں اضافے کا اعلان کیا ہے۔ وسطی لندن میں داخلے کے کنجیشن چارجز کو 11.50 سے بڑھا کر 15 پاؤنڈ کر دیا گیا۔ اوقات کار میں بھی عارضی طور پر 4 گھنٹے کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ نئے کرایوں اور رولز کا اطلاق 22 جون سے ہوگا۔ نئے رولز کے تحت اب ہفتے کے 7 دن کرایہ ادا کرنا ہوگا۔ اس سے قبل چارجز کا اطلاق پیر سے جمعہ کو ہوتا تھا۔ برطانوی حکومت کی جانب سے 1.1 بلین کا بیل آؤٹ پیکج اور 5.5 ملین قرض ملنے کے بعد میئر آف لندن صادق خان نے ٹرانسپورٹ کو مشکلات سے نکالنے کے لیے اہم فیصلے کیے ہیں۔ نئے فیصلوں کے تحت 60 سال سے زائد عمر کے افراد کو جاری فریڈم پاسز کو بھی عارضی طور پر معطل کر دیا گیا ہے، جبکہ معذور افراد کو جاری پاسز پر مفت سفر کی سہولت برقرار رہے گی۔ ٹرانسپورٹ آف لندن کے سربراہ اور میئر صادق خان نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے لوگوں نے گھروں پر رہنے کو ترجیح دی، جس سے 90 سے 97% مسافروں کی آمد و رفت میں کمی ہوئی۔ اس سے محکمہ مالی بحران کا شکار ہوا۔ غلام حسین اعوان، 92 نیوز، لندن۔ لندن ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ تارکین وطن کو کورونا وائرس کے مشکل حالات میں پبلک فنڈ سے دور رکھنا انسانی حقوق کے یورپی کنونشن کے آرٹیکل 3 کی خلاف ورزی ہے۔ ہوم آفس فنڈ تک رسائی کے لیے آسان پالیسی وضع کرے۔ ہائی کورٹ کے اس فیصلے پر بیرسٹر جہاں زیب سرور نے بیورو چیف UK غلام حسین اعوان سے گفتگو کی ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔
The High Court has made a ruling against the Home Office decision to the policy in relation to non-recourse to public funds. The High Court have said that the Home Office policy is unlawful and against the Article 3 of the European Convention of Human Rights. What is Article 3? Article 3 is no one shall be subject to torture or inhuman or degrading treatment or punishment. Home Office policy currently is that they want to lift the restrictions only if they consider the applicant destitute. This has been going on since 2012. Automatically, if anyone who has been granted leave to remain on the grounds of private or family life, this restriction would apply to them. Now, this restriction is causing a lot of people with into destitute. They have no money. What do they do, especially under COVID-19 situation? When they've been made redundant, they have to pay their bills, and it's causing a lot of problems. So there's been a High Court ruling that's been made, and the High Court ruling, the exact terms will be announced later. But one thing is for sure, that the High Court have said that this ruling will not be taking any immediate effect. Kindly keep subscribing, and I hope I bring you quick and updated further news for you. तुर्की में कोरोना वायरस से मुतासरीन की मदद के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्युनिटी पेश है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी न सिर्फ अपने हमवतनों बल्कि मकामी तुर्क भाइयों की मदद भी कर रहे हैं। इस्तांबुल में पाकिस्तानी ग्रोसरी स्टोर की जानिब से घरों में महसूर मुस्तहिक अफराद को राशन फराहम किया जा रहा है। देखिए आतिफ भट्ट की रिपोर्ट। कोरोना की वबा के दौरान दुनिया भर में बसने वाले पाकिस्तानी इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ हैं। कहीं तिबी अमले को मुफ्त टैक्सी सर्विस फराहम की जा रही है तो कहीं राशन और खुराक का इंतजाम किया जा रहा है। तुर्की के शहर इस्तांबुल में भी ओवरसीज पाकिस्तानी मुसीबत ज़दा अफराद की मदद में पेश हैं। इस्तांबुल के इलाके अक्सराय में पाकिस्तानी ग्रोसरी स्टोर्स की जानिब से मुस्तहिक अफराद को मुफ्त राशन फराहम किया जा रहा है। घरों में महसूर अफराद को उनके घर की दहलीज पर इमदादी सामान मुहैया किया जा रहा है, जबकि वो दुकान पर खुद आकर भी राशन दीगर अशिया ज़रूरिया हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान की तरह तुर्की में भी हम अपने पाकिस्तानियों की मदद कर रहे हैं। यहाँ तकरीबन 35,000 ऐसे लोग हैं जो इकामत नहीं रखने की वजह से बाहर मदद मांगने के लिए नहीं जा सकते। मैं 92 न्यूज़ का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि वो इस कार्य खैर में हमारी मदद कर रहे हैं और हम भी इनकी मदद से उन पाकिस्तानियों तक सामान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं जो अपने घरों से बाहर नहीं निकल सकते। उनके घरों पे जाकर राशन पहुंचाया जा रहा है। ये बहुत ही कार्य खैर है। जो लोग इधर फंसे हुए हैं, लिहाजा मेरी इल्तिमा है कि लोगों से और जो भी सब हैसियत है वो अपने हिसाब से आके फेवर करें। जो लोग फंसे हैं उनके साथ ताउन करें, ज़्यादा नहीं तो कम, जितनी हैसियत है उस हिसाब से हम भी ताउन कर रहे हैं और दूसरे लोग भी आके ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करें। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए इरशाद अहमद और दीगर पाकिस्तानियों का कहना था कि मुसीबत की इस घड़ी में हम सबको दिल खोल कर एक दूसरे की मदद करना होगी। मुखय्यर हज़रात ज़्यादा से ज़्यादा अतियात दें ताकि मुसीबत की इस घड़ी में मुतासरीन की भरपूर इमदाद की जा सके। तुर्की में मुकीम ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तानी सफारत खाने और कौंसलेट की जानिब से भी इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। रमजान के इस बाबरकत महीने में हर कोई साहब हैसियत गरीबों के लिए इमदाद का ऐलान करते हैं। इसी तरह अक्सराय के इलाके में अरशाद साहब जो ग्रोसरी स्टोर चला रहे हैं, उन्होंने मुस्तहिक अफराद के राशन का इंतजाम किया है और साथ साथ ये मैसेज भी क्लियर किया है कि आइंदा भी कोई ज़रूरतमंद बिला झिझक मेरी दुकान पर आकर राशन से मुस्तफीद हो सकता है। आतिफ भट्ट, 92 न्यूज़, तुर्की। G20 के वज़राए तिजारत और सरमायाकारी में सऊदी अरब की सदारत ने ऑनलाइन इजलास के अख्ताम पर मुश्तरका बयान जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि ज़रई ग़ज़ाई अशिया की बरामद पर किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं लगाई जाए। वज़राए तिजारत ने इस अज़्म का इजहार किया है कि कोरोना वायरस की वबा से पैदा होने वाले मसाइल से मिलकर निपटना जाएगा और सरमायाकारी पर कोरोना की वबा के असरात कम करने के लिए ठोस इक़दामात भी किए जाएंगे।
وزرائے تجارت نے 2 طرح کے حفاظتی انتظامات کے عزم کا اظہار کیا۔ اول، وبا کے اثرات کم کرنے کے لیے مختصر مدت کے اقدامات کیے جائیں گے۔ دوم، عالمی تجارتی نظام میں اصلاحات کے لیے طویل مدتی اقدامات ہوں گے۔ وزرائے تجارت نے امدادی سامان کی ترسیل، طبی ساز و سامان اور کورونا سے متعلق ضروری خدمات پر عائد پابندیوں سے نمٹنے کے عزم کا اظہار کیا اور کہا G20 ممالک بری، بحری اور فضائی نقل و حرکت کو بہتر بنائیں۔ روس کے شہر کارام میں واقع خوبصورت مسجد قدس شریف فن تعمیر میں اپنی مثال آپ ہے۔ سفید اور آسمانی رنگ کے خوبصورت امتزاج والی یہ مسجد دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں جکڑ لیتی ہے۔ خوبصورت مہراہیں، بلند مینار، منفرد طرز تعمیر اور مسجد کی بناوٹ اپنی مثال آپ ہیں۔ تفصیلات نمائندہ 92 نیوز شاہد گھمن کی اس رپورٹ میں دیکھیں۔ قادیروف گروزنی کے بعد روس کی دوسری سب سے بڑی مسجد ہے۔ اسے 16ویں صدی میں روایتی وولگا اور بلغاریہ کے انداز میں تعمیر کیا گیا، جبکہ یورپی نشاط ثانیہ کے اولین دور کا عثمانی انداز بھی اپنایا گیا۔ سفید اور آسمانی رنگ کے خوبصورت امتزاج سے بنی مسجد قدس شریف کی عمارت دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں جکڑ لیتی ہے۔ خوبصورت محرابیں، بلند مینار، منفرد طرز تعمیر دیکھنے والوں کا دل موہ لیتے ہیں۔ داخلی دروازے کے ساتھ ہی مسجد کا انتہائی خوبصورت ماڈل آنکھوں کو خیرہ کرتا ہے۔ رنگین کمکموں سے مزین فانوس مسجد کے مرکزی ہال کی شان بڑھا رہا ہے، جبکہ اندرونی دیواریں اور کھڑکیاں فن تعمیر کا شاندار نمونہ ہیں۔ مسجد کے 4 مینار اور ایک گنبد ہے۔ یہاں لائبریری اور امام آفس بھی موجود ہے، جبکہ مسجد میں تقریباً 6000 نمازیوں کی گنجائش ہے۔ 1552 میں سقوط قازان کے بعد روسیوں نے اس مسجد کو شہید کر دیا تھا۔ تاتار دانشوروں کا کہنا ہے کہ قدس شریف مسجد کے چند عناصر ماسکو میں قائم مشہور سینٹ بازل گرجے میں بھی دیکھے جا سکتے ہیں، جن میں 8 مینار اور ایک مرکزی گنبد شامل ہے، جو روایتی روسی طرز تعمیر سے مطابقت نہیں رکھتا۔ 1996 میں اس مسجد کی دوبارہ تعمیر کا آغاز ہوا، جو جدید طرز تعمیر کی حامل ہے۔ قدس شریف مسجد کا افتتاح 24 جولائی 2005 کو ہوا، جس کی تعمیر کے لیے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے کثیر امداد مہیا کی۔ شاہد گھمن، 92 نیوز، قازان، روس۔ برمنگھم میں کوئین ایلزابتھ ہاسپٹل کے باہر ایشین کمیونٹی نے اپنے مخصوص انداز میں ڈھول کی تھاپ کے ساتھ طبی عملے کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ اس منفرد خراج تحسین کو شعبہ صحت سے وابستہ ورکرز، NHS عملے اور دیگر ورکرز نے خوب انجوائے کیا۔ اسی موقع پر فلاحی تنظیموں نے NHS ورکرز میں کھانا بھی تقسیم کیا۔ مزید احوال برمنگھم سے عابد کاظمی کی رپورٹ میں۔ برطانیہ بھر کی طرح برمنگھم میں بھی کوئین ایلزابتھ ہسپتال کے ایمرجنسی وارڈ کے باہر ورکرز کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ اس بار اس کار خیر کے لیے ایشیائی کمیونٹی سامنے آئی ہے۔ شعبہ صحت سے وابستہ ورکرز، NHS عملے اور دیگر اہم ورکرز کو ایشیائی کمیونٹی نے اپنے روایتی انداز میں ڈھول کی تھاپ پر خراج تحسین پیش کیا۔ گھروں کے مرکزی دروازوں پر کھڑے ہو کر ورکرز کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا۔ ڈھول کی آواز سن کر ہسپتال کے اندر موجود مریض، دیگر کمیونٹی ورکرز اور ایمبولینس ورکرز خوب انجوائے۔ NHS کے سٹاف، فرنٹ لائن کی ورکرز اور جو نیڈی بندے جو کوارنٹین میں گھروں میں بند ہیں، ان کے گھروں میں ہم ڈیلیور کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس اللہ کے فضل و کرم سے بہت سارے والنٹیئرز ہیں، لیکن میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز جو لوگ ہیں، جو بھی آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اس نیک کام کے لیے، پلیز اس میں کنٹریبیوشن کریں۔